अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। तू हकीकत है, मैं सिर्फ एहसास हूँ। तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ। और हमारी गलत फहमियों ने रोका। अगर आज इस वक्त परवरदिगारे आलम दीन इस्लाम को जबान दे दे और दीन इस्लाम से ये सवाल कर ले, ऐ दीन इस्लाम, तुझ पर सबसे ज्यादा जुल्म किसने किया? याद रखो, अगर किसी का नाम आएगा तो सबसे पहली फहरिस्त में हमारा नाम आएगा। जी, हम इस्लाम का नाम लेकर के, हम सरकारे दो जहां जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम लेकर के सूद, ज़िनाकारी, बदकारी, शराब नोशी, जुल्म, गीबत, फसाद, तकब्बुर, गोया हम बिरादराने वतन को पैगाम देना चाहते हैं, अमल के जरिए से ये पैगाम देना चाहते हैं, ऐ लोगों, हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म की इजाजत दी है, गीबत की इजाजत दी है, ज़िना की इजाजत दी है, फसाद की इजाजत दी है। यकीनन मुसलमानों, हम जबान से तो दावा नहीं करते, लेकिन किरदार को पेश करके, हम अपने गलत अमाल को पेश करके गैरों को ये दावत देना चाहते हैं, गैरों को ये बताना चाहते हैं, दीन इस्लाम हर चीज की इजाजत देता है। आज इस जलसे और जुलूस की जरूरत नहीं पड़ेगी, तकरीरों और तहरीरों की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आज का मुसलमान अपनी जिंदगियों के अंदर, अमली जिंदगियों के अंदर नबी की सीरत को अपना ले, नबी के अखलाक को अपना ले, नबी के तौर तरीके को अपना ले, याद रखिए लोग इस्लाम के अंदर दाखिल होंगे। क्या नबी का तरीका आपको याद नहीं है? सरकारे दो जहां जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर वो बुढ़िया, बड़ा मशहूर वाकया है, रोजाना कूड़े डाला करती थी, रोजाना गंदगी डाला करती थी। नबी के जिस्म पर वो बुढ़िया कूड़े डालती है, मुआशरे के अंदर कोई हैसियत नहीं, मुआशरे के अंदर कोई इज्जत नहीं, उसके घर कोई मर्द भी नहीं, एक बुढ़िया है, उसकी एक बच्ची है, उसके अलावा कोई नहीं, बड़े हकीर घराने की रहने वाली, लेकिन सरकारे दो जहां के जिसमें अतहर पर रोजाना कूड़े डाला करती थी। लेकिन क्या पलट करके नबी ने जवाब दिया? क्या पलट करके नबी ने सवाल किया, अरे बूढ़ी माँ, मेरे जिस्म पर गंदगी क्यों डालती हो? मेरी गलती क्या है? मेरा कसूर क्या है? आखिर मुझसे क्या हो गया? मेरे नबी ने पलट कर ये सवाल नहीं किया। क्या नतीजा निकला? कुछ दिनों के बाद जब उस बुढ़िया की तबीयत खराब होती है, बिस्तरे मर्द पर पहुंचती है, कूड़े डालना बंद कर देती है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबे किराम से पूछते हैं, यहाँ एक बुढ़िया रहा करती थी, वो नजर नहीं आ रही है, क्या बात है, कहाँ चली गई? सहाबे किराम ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, उसकी तबीयत खराब है, वो बिस्तरे मर्ग पर पड़ी हुई है, उसके यहाँ कोई खिदमत करने वाला नहीं। अब जरा सोचिए, अगर हम इस जगह पे होते तो क्या करते? शायद जिस वक्त वो कूड़ा डाल रही होती, आइंदा उसको अपनी जिंदगी को नहीं पाती अगर हमारे साथ ये करते। लेकिन अल्लाह के नबी ने पलट कर जवाब नहीं दिया। जब तबीयत खराब हो गई, अल्लाह के नबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ उस बुढ़िया के दरवाजे पर जाते हैं, खिदमत के लिए जाते हैं, इलाज के लिए जाते हैं, इयादत के लिए जाते हैं, दवा के लिए जाते हैं। उस बुढ़िया के दरवाजे पर पहुंचते हैं, दरवाजे पर दस्तक देते हैं। जब उसकी लड़की दरवाजे के पास आती है, सुराख से मेरे नबी का चेहरा देखती है, कांप जाती है, थर्रा जाती है, माँ से कहती है, ऐ माँ, वही शख्स आया हुआ है जिसे रोजाना जिसके जिस्म पर आप कूड़े डाला करती थी। शायद वो बदला लेने के लिए आया है। हाय, क्या होगा मेरे साथ? आज मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा, आज मेरी इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जाएगा।
نبی دوبارہ دستک دیتے ہیں، دوبارہ آواز دیتے ہیں. بڑھیا کہتی ہے دروازہ کھول دو، ہم اس سے رحم کی بھیک مانگ لیں گے، ہم اس سے رحم کی بھیک مانگ لیں گے، ہو سکتا ہو مجھے معاف کر دو. نبی جب اس بڑھیا کے پاس پہنچتے ہیں، وہ بڑھیا شرم کی وجہ سے سر جھکا لیتی ہے اور رو کر کے کہتی ہے، کانپتے ہوئے لڑکھڑاتے زبان میں کہتی ہے، اے محمد مجھے معاف کر دو، بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، مجھے معاف کر دو. لیکن مسلمانوں، میرے نبی کا جواب سنو، میرے نبی کے اخلاق کو دیکھو، میرے نبی کے کردار کو دیکھو. میرا نبی کہتا ہے، اے بڑھیا میں بدلہ لینے کے لیے نہیں آیا ہوں، ارے بتا تجھے کس خدمت کی ضرورت ہے، تجھے کس علاج کی ضرورت ہے، تجھے دوا کی ضرورت ہے، میں حاضر ہوں، میرے دوستوں احباب حاضر ہیں، بتا تجھے کس چیز کی ضرورت ہے. یہ اخلاق پیش کرنے تھے. کیا نتیجہ نکلا؟ وہ بڑھیا پلٹ کر کے کہتی ہے، وہ بڑھیا جسے اتنی نفرت تھی کہ روزانہ کوڑے ڈالا کرتی تھی، وہ بڑھیا کہتی ہے، محمد دوا بعد میں، علاج بعد میں، خدمت بعد میں، ارے پہلے کلمہ پڑھوا لو اور اسلام کے دائرے میں داخل کرو. یہ اخلاق ہے جس نے دشمنوں کے پتھر دل کو موم کر دیا ہے، اور آج چند فرقہ پرست طاقتیں چاہتی ہیں اس ملک کے اندر امن و امان ختم ہو جائے. گویا ہم اخلاق کے ذریعے سے، اپنے اعمال کے ذریعے سے ان اعمال کے اندر، ان کے مقصد کے اندر کامیابی پائیں. ہمارے اعمال کا بہت بڑا رول ہے. وہ تو ہمیں جذبات میں لانا چاہتے ہیں، لیکن میں آپ سے درخواست کروں گا، اس ملک سے محبت، یہ ہمارا فریضہ ہے، اس ملک سے محبت اور اس ملک کے اندر امن و امان کو قائم کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس لیے میں آپ سے درخواست کروں گا، اگر آپ کے جذبات کے ساتھ کوئی کھلواڑ کرنا چاہتا ہے، خدا کے واسطے جذبات میں نہ آئیے، نبی کی سیرت کو اٹھائیے، نبی کے کردار کو اٹھائیے، نبی کے اخلاق کو دیکھیے اور اپنے جذبات کو قابو میں کیجیے. جب میرے نبی نے، میرے سرکار نے، وہ نبی اگر بددعا کر دیتا پوری دنیا تہس نہس ہو جاتی. اس نبی نے کیا اخلاق پیش کیے تھے، یہ سوچ کر کے اپنے آپ کو تسلی دیجیے، نبی کے اخلاق کو اپنائیے اور معاف کرنے کی کوشش کیجیے. اگر یہ اخلاق اپنائیں گے، اگر یہ کرتوت اپنائیں گے، یقیناً اللہ آج بھی ہے، ہمارا پروردگار عالم آج بھی ہے، اس کی قدرت آج بھی ہے، اس کا وعدہ آج بھی ہے. اگر ہمارے اعمال ہو جائیں، اللہ رب العزت ہمیں عزتوں سے نوازے گا. کمی ہماری ہے مسلمانوں، کوتاہی ہماری ہے. آج ہمارے گھروں کے اندر ظلم ہو، یقیناً میرے دوستو غلطی ہر ایک سے ہوگی، کوتاہی ہر ایک سے ہوگی. انسان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکی کی صلاحیت رکھی ہے، گناہ کی صلاحیت رکھی ہے. یقیناً کمیاں ہوں گی، کوتاہیاں ہوں گی. ظاہر سی بات ہے، ایک کچن میں اگر برتن دھل رہے ہوں تو برتن آپس میں ٹکرا سکتے ہیں. دو ماہر ڈرائیور ہیں، گاڑی چلا رہے ہیں، ان کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، تو دو انسانوں کا ٹکراؤ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یقیناً ہو سکتا ہے، لیکن ٹکراؤ ہونے کے بعد، اختلاف ہونے کے بعد خدا را اپنے دلوں سے رنجش کو، کدورت کو، نفرت کو، دشمنی کو ختم کر دیجئے اور غصے پر کنٹرول کر لیجئے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص غصہ پورا کرنے پر قادر ہے لیکن پھر بھی اس نے اس کو پورا نہیں کیا، کل قیامت میں ہر غصے کے گھونٹ کے بدلے میں اپنا دیدار کرائیں. مسلمانوں، اس سے بڑی دولت کیا ہو سکتی ہے ہمارے لیے؟ رب اپنا دیدار کرائیں گے. اس لیے اگر کبھی غلطی ہو، کوتاہی ہو، کمی ہو جائے تو معاف کیجئے اور ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کر دیجئے. اللہ کے نبی نے ہمیں یہی تو اخلاق سکھائے. ارے ہمارا اور غیروں میں فرق کیا رہ جائے؟ اخلاق کے 3 درجے ہیں.
جو سب سے بڑا درجہ تھا وہ اس امت کو ملا ہے، امت محمدیہ کو۔ اخلاق کا ایک درجہ وہ تھا جو یہودیوں کو ملا، جسے اخلاق حمیدہ کہتے ہیں، یعنی اگر کوئی تکلیف پہنچاتا ہے اس کے ساتھ برابری کا معنی نہ کرو، یعنی اتنا ہی ستاؤ جتنا کہ ستایا گیا ہے۔ ان النفس بالنفس والعین بالعین، یہ یہودیوں کو ملا۔ ایک اخلاق عیسائیوں کو ملا، یعنی اگر کوئی تمہیں تکلیف پہنچاتا ہے اسے معاف کر دو۔ ایک اخلاق ہم مسلمانوں کو، امت مسلمہ کو ملا، جسے اخلاق عظیمہ کہتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے سرکار دو جہاں سے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ اخلاق کے بلند مرتبے پر فائز ہیں۔ اخلاق عظیمہ ہمیں ملا ہے۔ اخلاق عظیمہ کسے کہتے ہیں؟ اخلاق عظیمہ کا مطلب یہ ہے فَاعْفُ عَنْهُمْ، قرآن کہہ رہا ہے فَاعْفُ عَنْهُمْ، اگر کوئی غلطی کرتا ہے، کسی سے غلطی ہو جاتی ہے، اسے معاف کر دو۔ آگے کہتا ہے وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور معافی نہیں صرف کرنا بلکہ اس کے لیے دعائیں بھی کرنا ہے۔ جو غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو معاف کے لیے دعائیں بھی کرنا ہے۔ آگے وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور اپنے معاملات میں ان سے مشورہ بھی کرنا ہے، یعنی جو پہلے کے تعلقات ہیں اس کو بحال بھی رکھنا ہے۔ یہ اخلاق ہمیں ملا ہے، اس امت کو ملا ہے، اس امت محمدیہ کو ملا ہے۔ آج ضرورت ہے اس اخلاق کو اپنانے کی، آج ضرورت ہے اس کردار کو اپنانے کی۔ یاد رکھیے اگر ہمارے اندر وہ اخلاق، اگر ہمارے اندر وہ کردار زندہ ہو گئے، پروردگار عالم آج بھی ہمیں حکمرانی دے سکتا ہے۔ ایک بزرگ کا واقعہ کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ حج کے سفر پر گئے، راستے میں ان کے ہاتھ میں ایک پیسوں کی تھیلی تھی۔ ایک چور وہ تھیلی لے کر کے چلا گیا، دور گیا تو بینائی ختم ہو گئی، آنکھوں کی روشنی چلی گئی۔ اسے یہ احساس ہوا شاید جو میں نے چوری کی ہے کوئی اللہ والا ہے، کوئی اللہ والا ہے، بڑی گستاخی ہم نے کی ہے۔ اس نے رونا چلانا شروع کر دیا۔ لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے، سارا واقعہ عرض کیا۔ لوگوں نے کہا یہ واقعہ کہاں پیش آیا؟ اس نے وہ واقعے کی جگہ کو بتایا، لوگ وہاں لے گئے، لوگوں سے پتہ کیا گیا، لوگوں نے بتایا یہاں ایک اللہ والے رہتے ہیں، ہر نماز کے وقت یہیں سے گزرتے ہیں، اگر ملاقات کرنا چاہتے ہو یہیں ٹھہر جاؤ۔ چنانچہ جب اگلی نماز کے اندر وہ اللہ والے وہاں سے گزرتے ہیں، لوگ اس چور کو اللہ والے کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ وہ چور ان کا پیر پکڑ کے رونے لگتا ہے، چلانے لگتا ہے مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو، دوبارہ ایسی غلطی نہیں ہو سکتی ہے۔ وہ اللہ والے کہتے ہیں ارے تو معافی کیوں مانگتا ہے، میں نے تجھے پہلے ہی معاف کر دیا تھا، جس وقت تو نے یہ تھیلی چورائی تھی میں نے اسی وقت معاف کر دیا۔ وہ چور حیران رہ گیا، آخر بات کیا ہے، ہم نے اتنی بڑی غلطی کی، ان کا پیسہ چورایا، لے کر کے بھاگ گئے، لیکن یہ اللہ والے ہیں کہتے ہیں ہم نے پہلے ہی معاف کر دیا تھا۔ وہ چور کہتا ہے آخر بات کیا ہے، بات کیا ہے، آپ نے کیوں معاف کیا ہے؟ مسلمانوں سنو جو کہنا چاہتا ہوں۔ وہ اللہ والے کہتے ہیں ارے جس وقت تو نے یہ جرم کیا تھا اس وقت میرے ذہن میں نبی کی ایک حدیث آئی۔ سنو مسلمانوں، عمل کی ضرورت ہے اور وقت کی ضرورت ہے۔ کہتے ہیں میرے ذہن میں ایک حدیث آئی، اللہ کے نبی نے فرمایا کل قیامت میں جب اللہ کی عدالت لگی ہوگی، جب جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، جب انبیاء کرام نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا، ماں اپنے بیٹے کو بھول جائے گی، بیوی اپنے شوہر کو بھول جائے گی، ایک بھائی اپنے بھائی کو بھول جائے گا۔ نبی فرماتے ہیں میں حوض کوثر پر، میں میزان پر جہاں میرے امتی کا حساب لیا جائے گا میں وہاں موجود رہوں گا، اور اس وقت تک میزان پر موجود رہوں گا جب تک کہ میرے ایک ایک امتی کا حساب نہیں ہو جائے گا۔ وہ اللہ والے کہتے ہیں میں نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو ہم نے تمہیں معاف نہ کیا اور
कल क़यामत में अल्लाह के सामने खड़े किए जाएंगे, जहां बहुत सारे मुकद्दमात पेश किए जाएंगे, वहीं मेरा ये मुकदमा भी पेश किया जाएगा। इस मुकदमे के हल के लिए जितनी देर लगेगी उतनी देर मेरे नबी को जन्नत से बाहर रहना पड़ेगा। ये मुझे गवारा नहीं। मुसलमानों, आज हम भी एक दूसरे को माफ करें। ये सोचें, जब मेरे नबी ने हमारी खातिर ये कुर्बानियां दी हैं, मेरे नबी ने हमारी खातिर इस तरह की मेहनतें की हैं, मशक्कतें की हैं, तो आखिर क्या वजह है हम उस नबी के अखलाक को भूल जाएं, हम उस नबी की सुन्नतों को भूल जाएं, हम उस नबी के किरदार को भूल जाएं। आओ अहद करो, इंशाअल्लाह नबी की सुन्नतों को जिंदा करेंगे, नबी के अखलाक को जिंदा करेंगे। सरकारे दो जहां मस्जिद नबवी के अंदर तशरीफ फरमा है, एक बहुत दूर देहात का रहने वाला एक शख्स नबी की खिदमत में आता है। क्यों आता है? देखने आता है, अरे जिसका नाम इतनी बुराई के साथ हम तक पहुंचा है, जादूगर है, मजनू है, लोग पागल कहते हैं, साहिर कहते हैं, देखो तो कैसा है। वो नबी के पास आता है, नबी की खिदमत में, नबी की मजलिस में बैठता है। थोड़ी देर के बाद मस्जिद नबवी के अंदर जाकर पेशाब करने लगता है। सहाबे किराम मना फरमाते हैं, अरे पेशाब मत करो। नबी ने सहाबा से कहा, नहीं नहीं पेशाब कर लेने दो। जब वो फारिग हुआ, नबी ने उसे बुलाया, नबी ने समझाया, देखो ये अल्लाह का घर है, ये इबादत का घर है, यहाँ पेशाब नहीं करते, यहाँ गंदगियां नहीं फैलाते। आज हम भी सोच लें, अरे अगर कोई मस्जिद के अंदर इस तरह की हरकत करे, हम क्या करेंगे उसके साथ? सफाई, अरे सफाई दूर की बात है, उसके साथ क्या दुर्गत बनेगी हम अच्छी तरह से जानते हैं। लेकिन मेरे नबी का अखलाक देखिए और उसका नतीजा भी देखिए। मेरे नबी ने कहा, देखो यहाँ पेशाब नहीं करते, यहाँ अल्लाह की इबादत की जाती। थोड़ी देर के बाद जब वो अपने घर वापस जाने लगा, अल्लाह के नबी ने उसे मजीद एक ऊंट दिया और एक जोड़ा दिया हदिये के तौर पर, ये ले जाओ मेरी तरफ से। ये अखलाक नबी ने पेश किए। क्या नतीजा निकला? वो अपने गांव में पहुंचता है, गांव में पहुंचने से पहले शोर करना शुरू कर देता है, चिल्लाना शुरू कर देता है, ओ मेरे दोस्तों, ओ मेरे भाइयों, ओ मेरे खानदान के लोगों, अरे सुनो मेरी बात सुनो। जिसके बारे में हमने सुना था जादूगर है, जिसके बारे में हमने सुना था पागल है, जिसके बारे में हमने सुना था फसाद मचाता है, अरे सुनो तो उसके अखलाक को देखो, उसके किरदार को देखो। हमने ये जुर्म किया, उसकी मस्जिद के अंदर, उसकी इबादतगाह के अंदर हमने पेशाब कर दिया और वो हमें नतीजे में ये जोड़ा देता है, हमें ये हदिया देता है। ये उस नबी के अखलाक थे। मुसलमानों, उस बस्ती के रहने वाले 300 अफराद पर मुश्तमिल एक काफिला आता है, नबी की खिदमत में हाजिर होता है और कलमा पढ़ करके इस्लाम में दाखिल हो जाता है। ये अखलाक थे जिसने पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम को फैलाया है। आज हम उसी अखलाक को नुकसान, आज हम उसी इस्लाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं, आज हम उसी इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। वो इस्लाम, वो नबी, जब फतह मक्का हुआ, जब फातिहाना तौर पर नबी मक्के में दाखिल होते हैं, वो कुफारा मुशरिकीन जिन्होंने नबी को सताया था, जिन्होंने नबी के चचा को कत्ल किया था, शहीद किया था, कलेजा चबाया था, जब नबी उस मक्के पर फातिहाना तौर पर दाखिल होते हैं, अब सोचिए उन लोगों के दिलों में क्या खौफ तारी होगा, उन लोगों के दिलों में क्या डर तारी होगा। हाय, आज हमारे साथ क्या हश्र किया जाएगा, आज हमारे साथ क्या मामला किया जाएगा। औरतें रोती हैं घरों के अंदर, वो काफिरों की औरतें, वो मुशरिकियों की औरतें रोती हैं, अरे आज हमारी इज्जत नीलाम होगी, आज हमें इस दुनिया से खत्म किया जाएगा। वो दरवाजा बंद कर लेती हैं, इस इंतजार के अंदर हैं अब मोहम्मद और उसके फौजी हमारे ऊपर हमला करने वाले हैं। लेकिन क्या ये हमला करने वालों की जमात थी? मुसलमानों, सबक हासिल करो। वो इंतजार करती हैं अपनी सोच के एतबार से, अपने करतूत के एतबार से। पूरी रात गुजर जाती है, सुबह का वक्त हो जाता है, उसी इंतजार में वो औरतें मर्दों से कहती हैं, अरे देखो कहीं प्लानिंग तो नहीं हो रही है, एक बारगी हम पर हमला करें। जब उनके मर्द बाहर निकलते हैं, सहाबे किराम को देख
پھینکتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، حجر اسود کو بودا دے رہے ہیں۔ ارے یہ بدلہ لینے والے لوگ نہیں ہیں، سب کے سب اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ مسلمانوں پھر میں کہوں گا، اگر اسلام کو نقصان پہنچا ہے تو ہمارے کرتوت کی وجہ سے۔ اس لیے اس جلسے کے ذریعے سے ہم آپ کو ایک پیغام دیں گے، خدا را نبی کے اخلاق کو اپنائیے، ضرورت ہے اس بات کی، نبی کے کردار کو اپنائیے۔ اگر آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ غیرخواہی کی تو یاد رکھیے اللہ وہ مقام دے گا، وہ مقام دے گا جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ارے ہمارے پاس قرآن کی آیتیں موجود ہیں، قرآن کے احکامات موجود ہیں، اللہ کے وعدے موجود ہیں۔ ایک سورت ہے قرآن میں سورہ نمل، نمل کے معنی آتے ہیں چوئٹی، گویا